हेलो एवरीवन। एक फीमेल है, उनका मैसेज आया है। उन्होंने कहा है कि आप क्यूट लगती हैं। क्यूट लगती हैं तो क्या राज है, क्यों आप अच्छी लगती हैं इतनी, इसके लिए कुछ टिप्स दें। और उनका कहना है कि वो बहुत डल हो गई हैं आजकल, तो कुछ ऐसा बताया जाए कि वो फ्रेश फील करें दोबारा से। और उनका कहना है कि उन्होंने वेट लूज़ कर लिया है, बहुत वीक हो गई हैं, तो दोबारा हेल्दी होने के लिए भी उनको कुछ बताएं। आज इन चीज़ों को कवर करेंगे, साथ में कैफ़िर की बहुत लोगों को समझ नहीं आई है, सो कैफ़िर की रेसिपी भी मैं शेयर करूँगी आप लोगों के साथ, ठीक है। अच्छा देखें, सबसे बड़ी चीज़ जो है, अगर आप चाहते हैं ना कि आप वाकई आपके फेस पे क्यूटनेस हो, इनोसेंस हो, सॉफ्टनेस हो, देखिए खाने को लगाने को आप बहुत सी चीज़ें कर सकते हैं। सबसे बड़ी जो चीज़ मैटर करती है, जिसको लोग इतना ज़्यादा नहीं सुनते या नहीं सुनना चाहते, या कुछ भी आप इसको कह लें, वो बेसिकली रूह की पाकीज़गी है। जितनी ज़्यादा इनोसेंट आपकी सोल होती है, जितना प्योर आपका सोल होगा, जितना साफ़ आपकी रूह होगी, उतनी ही वो चीज़ आपके फेस पे दिखेगी। और जितनी ट्रबल, जितनी परेशानी आपकी रूह को होगी, उतनी ज़्यादा आप कह लें कि मुश्किल आपके चेहरे पे दिखेगी, या आप कह लें कि जो भी आप अंदर से जेन्युइनली फ़ील करते हैं वो आपके फेस पे शो होगा। इस बात को बताने का हरगिज़ मकसद ये नहीं है कि मेरी लाइफ में प्रॉब्लम्स नहीं है। मेरी लाइफ आम लोगों से, अगर आम लोगों की लाइफ ये होती है तो मेरी लाइफ ये है प्रॉब्लम्स के उसमें। लेकिन उन तमाम प्रॉब्लम्स के बावजूद मैंने कभी उन चीज़ों को अपने दिल को सख्त नहीं होने दिया। सो अगर आप वाकई चाहते हैं कि आपके फेस पे अंदर से बाहर नूर झलके, आपके चेहरे पे क्यूटनेस हो, इनोसेंस हो, तो उसके लिए मैं आपको कुछ टिप्स देती हूँ। बाकी इसके अलावा कुछ ब्यूटी के लिए मेडिसिन्स भी हैं जो मैं आपको बताती हूँ, जिससे आपकी स्किन की डलनेस बहुत अच्छी, आपके फेस पे ग्लो आएगा, आप यूथफुल फील भी करेंगे और लगेंगे भी। और अगर आपके जो म्याऊं हैं, मानो बिल्ले जो हैं, वो भी आपको देख के बस देखते ही रह जाएंगे। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। अच्छा देखें, फ़र्स्ट चीज़ जो है ना, अगर आप चाहते हैं कि आपका फेस इनोसेंट लगे, इनोसेंस हो आपके चेहरे पे, उसके लिए जेन्युइनली आपके दिल में अगर किसी के लिए कोई बात है, किसी भी तरह का कोई गुस्सा है, कोई भी चीज़ है, उन तमाम चीज़ों को आप निकाल दें। और एक होता है ना, देखें कुछ लोग बाय नेचर चालाक होते हैं, अगर मैं आपको जेन्युइनली बताऊं, मुझे चालाकी नहीं आती है। मैंने लाइफ में बहुत ज़्यादा मार खाई है सिर्फ इसलिए क्योंकि मैं चालाक नहीं हूँ। चालाक डजंट मीन कि मैं इंटेलिजेंट नहीं हूँ, इंटेलिजेंस इज़ समथिंग एल्स। लेकिन चालाक आई थिंक वो पर्सन है जो दूसरों के लिए समवॉट ईवल सोचता है या इस तरह की प्लानिंग करता है। सो या मेरे अंदर ये चीज़ नहीं है। और जो चीज़ मैं अंदर फ़ील करती हूँ या आप अपने अंदर फ़ील करेंगे, अगर आप अपने अंदर से चालाक हैं तो आपकी वो चालाकी आपके मुंह पे भी नज़र आएगी। सो अपने थॉट्स के लिए बहुत ज़्यादा माइंडफुल हों। जो आप सोचते हैं जेन्युइनली अंदर से, वही चीज़ आपके मुंह के ऊपर दिखती भी है, लोगों को नज़र भी आती है और महसूस भी होती है। क्योंकि जो चीज़ें आप लोग मेरे लिए फ़ील कर रहे हैं, अगर आप मेरा प्रोफाइल देखें या मेरी चीज़ें देखें, मैं कोई बहुत अरसे से काम नहीं कर रही हूँ। मैंने शायद बमुश्किल 2 महीने भी नहीं मैंने सही तरह से वीडियोस लगाई या कुछ भी नहीं किया। उसके बावजूद मुझे दुनिया भर से लोगों ने मुझसे कंसल्टेशंस लिए हैं, इवन सेलिब्रिटीज़ ने, बड़े बड़े लोगों ने मुझसे राब्ते किए हैं एंड व्हाट नॉट। उसकी वजह है मेरी एनर्जी। सो अपने अंदर इनोसेंस लाने के लिए इनोसेंट बनना जेन्युइनली सीखें। अकेले बैठ के आपने प्रैक्टिस करना है। अपने आप को शीशे में देखें और महसूस करें कि आपके अंदर इनोसेंट फीचर्स आ रहे हैं, आपके चेहरे पे क्यूटनेस आ रही है, आपका दिल साफ़ हो रहा है। एक प्रैक्टिस जो आप कर सकते हैं वो ये है कि अकेले बैठ के आपने, जैसे एक शॉवर नहीं होता, आपने इमेजिन करना है कि आसमान से पानी आ रहा है, सफ़ेद पानी, या फ्रॉम द फाउंटेन ऑफ गॉड, या खुदा के सोर्स से, जिस पे भी आप बिलीव करते हैं, जिस मज़हब पे भी, वहाँ से उस सोर्स से साफ़ पानी आ रहा है, या नूर आ रहा है, या वाइट लाइट आ रही है, और वो आपके दिल को साफ़ कर रही है। उसी तरह आपके मुंह को भी साफ़ कर रही है। और अगर आपके मुंह पे कोई सख्ती है तो उसको वो ख़त्म कर रही है, और आहिस्ता आहिस्ता वो चीज़ें डिज़ोल्व हो रही हैं। अगर आप ये प्रैक्टिस डेली करेंगे 2 दफ़ा, तो विद इन 28 डेज़ आप नोटिस करेंगे कि आपके फेस में चेंजेस आना शुरू
ہو گئے ہیں. ایک اور چیز ہے جو کہ لوگوں کو نہیں پتہ, 2 چیزیں بہت ضروری ہیں. وہ یہ ہے کہ دیکھیں جب کوئی انسان اسپریچول اٹیکس اس کے اوپر ہوتے ہیں, بلیک میجک ہو گیا, کوئی بھی چیز ہو گئی, سب سے پہلے اس کی جو چیز بگڑتی ہے وہ اس کا چہرہ بگڑ جاتا ہے. تو ایسے جو لوگ ہوتے ہیں جو بہت زیادہ ابیوز سے گزرے ہوتے ہیں یا ان کے اوپر یہ چیزیں چل رہی ہوتی ہیں, ان کے فیس کے فیچرز آپ نوٹ کریں گے, ٹیڑھے میڑھے ہوں گے, آنکھ ایک نیچی اوپر, اس طرح سے لائک عجیب سا سیمیٹری والا فیس نہیں ہوگا. سو اس چیز کا بھی آپ نے دھیان رکھنا ہے. اور ایک اور چیز ہے, دیکھیں ہم ہر انسان کے بیسکلی 5 ایلیمنٹس ہوتے ہیں. 5 ایلیمنٹ سے مراد آپ کے ہے فائر, واٹر, ووڈ, اس کو کہتے ہیں 5 ٹاٹاواز. شاید آپ کو نہیں پتہ ہوگا, یہ ہندوازم میں میرا خیال ہے یا سکھ ازم میں یہ چیز ہے. انسان ان تمام 5 ایلیمنٹ سے مل کے بنا ہے. ہر انسان کے یہ 5 ایلیمنٹس کہیں نہ کہیں ان بیلنس ہو جاتے ہیں. ڈیلی لائف میں ہم بڑی چیزوں سے گزرتے ہیں, جب وہ ایلیمنٹس امبیلنس ہوتے ہیں تو وہ ہمارے منہ پہ بھی نظر آتے ہیں. تو یہ جو چیز میں کرتی ہوں, ایک اور چیز ہے وہ بیسکلی میڈیٹیشن ہے. اگر آپ وہ کرنا چاہیں میری کلاسز کو جوائن کر سکتے ہیں, وہ ہیں ہی بیسکلی بیوٹی کے لیے. آپ ان پریکٹسز کو ڈیلی بیسس پہ کریں, اس سے آپ کے یہ ایلیمنٹس بھی بیلنس ہوں گے, اور اس سے آپ کہیں نا ایک ایسی آپ کے اندر خوبصورتی آئے گی, لائک لوگ آپ کی طرف اٹریکٹ ہوں گے. میں اگر آپ کو اپنی بات بتاؤں, میں کسی روم میں انٹر ہو جاؤں, ایون میں اگر روڈ پہ بھی جاتی ہوں تو لوگ میری طرف اٹریکٹ ہوتے ہیں. سو اس کی ریزن صرف ایک فیس نہیں ہے, وہ ایک میری انرجی بھی ہے. اور خصوصی طور پہ کچھ ایسی پریکٹسز ہیں جو ہم کرتے ہیں جس سے ہماری فیمنن انرجی جو ہے بہت زیادہ انہانس ہو جاتی ہے, اور ہمارے ارد گرد کوئی بھی میل ہوگا تو وہ اس بہت زیادہ ہماری طرف کھنچتا ہے. سو یہ کچھ راز ہیں. اپنے اندر کے جو ایک ہمارے اندر بچہ ہوتا ہے نا, چھوٹی ینگ سول ہوتی ہے, سب کے اندر نہیں ہوتی, کچھ لوگ بڑے سیریس ہوتے ہیں. میرے اندر یہ چیز ہے کہ میں کبھی بھی بہت زیادہ آپ کہہ لیں کہ سیریس اور اداس اور نہیں, ٹھیک ہے میں سیڈ ہوتی ہوں یا اپسیٹ ہو جاتی ہوں, لیکن بائی نیچر یا کچھ آئی ایم ویری ببلی, بچوں کی طرح بچوں والی شرارتیں اور اس طرح کے مزے مزے کے پلانس, شیطانیاں, ان چیزوں کو اپنے اندر زندہ رکھیں. فار ایگزامپل ایک وہ میں نے کہیں پڑھا تھا, اس نے کہا کہ اگر آپ کا کہیں بھی دل نہیں لگتا, کچھ بھی نہیں کرتا, تو آپ چائے بنا کے چھت پہ جائیں اور کوئی ہمسایہ آپ کو نظر آئے تو وہی کپ کا جو ہے نا اس کے سر پہ دے ماریں. تو کہتے شیطانیاں کیا رکھے کریں, یہ آپ کو زندہ رکھتی ہیں یہ چیزیں. تو میں بہت شرارتی ہوں, لوگوں کی بیلیں بجا کے بھاگ جانا, یہ پیچھے کپڑوں والی تار ہے, اس پہ اگر کوئی کپڑے سکھائے تو اس کے کپڑے چھپا دینا, تو اس طرح کی شیطانیاں کرتے رہیں, ایڈونچر کرتے رہیں, پھر ان پلانڈ چیزیں کریں. جیسے کہ نا ایک تو یہ نا کہ آپ لوگ کہتے ہیں اچھا بھی ہم آئس کریم کھانے جا رہے ہیں یا جائیں گے, اس دن ہمارا یہ پلان ہے. نہیں, رات کے 12 بجے اٹھ کے جو ہے نا آپ کہیں کہ بس چلو آئس کریم کھا کے آتے ہیں, کچھ کرتے ہیں, گانے لگائیں, انجوائے کریں. اپنی روح کو آپ نے بیسکلی زندہ رکھنا ہے. اگر گانے کا دل کرتا ہے گانے گائیں, انجوائے کریں. ایویں میں اگر آپ کو اپنی بات بتاؤں, میں ایویں گھر میں جو ہے نا پرات الٹی کر کے ڈھولکی بجانا شروع, گانے گانا شروع, ٹھیک ہے. سو میری امی مجھے کہتی ہیں کہ تو مراسیوں والی حرکتیں ہیں, یہ مجھے کہنا نہیں چاہیے, لیکن یہ اٹ از واٹ اٹ از. یہ چیزیں آپ کو زندہ رکھتی ہیں جینوئنلی اندر سے. اور پھر یہ ہے نا کہ دیکھیں بغیر منہ اٹھائے, بغیر کوئی کچھ کیے, مطلب الٹے پلٹے اس طرح کے کام کریں. الٹے پلٹے کام ایسے نہیں کہ آپ کسی کو نقصان دیں, مطلب ایسے معصوم قسم کے کام جو آپ کو خوش بھی رکھیں اور آپ کو جو ہے نا لگے کہ مطلب ٹھیک ہے انجوائے بھی ہو رہا ہے, ٹھیک ہے. اچھا پھر کیا ہے جی, فیس آپ کا اچھا اگر آپ نے کرنا ہے, آپ کے ہارمونس, اگر آپ فیمیل ہیں 90% جو گیم ہے نا وہ ہمارے ہارمونس کی ہے. ہم نے جیسے ہم پیوبرٹی سے گزرتے ہیں, ہمارے ہارمونس کبھی یوں, تو وہ ہمارے فیس میں, ہمارے لکس میں, اگر آپ کے ہارمونس بیلنسڈ ہوں گے آپ کا فیس چھوٹا لگے گا, اچھا لگے گا, نائس لگے گا. آج میرا فیس اتنا پفی نہیں ہے, جس دن میں اسٹریسڈ ہوتی ہوں اس دن میرا فیس بوم پفی ہوتا ہے اور بڑا لگتا ہے. سو اس چیز کو آپ نے کرنا ہے, ویٹ کو آپ نے انڈر کنٹرول رکھنا ہے. ہارمونس کے لیے سب سے اچھی چیز ہے کہ آپ واک کیا کریں 10,000 قدم. کوئی بھی اپلیکیشن آپ ڈاؤن لوڈ کر لیں گوگل سے, پیسر ہو گئی, اور اس کو جو ہے نا آپ نے ڈیلی بیسس پہ آپ نے اپنے کاؤنٹ کریں, آپ نے 10,000 اسٹیپس کرنے ہیں. اور جب آپ وہ واک کرنے جائیں تو اپنی پسند کی چیزیں لگائیں,
گانے لگاتے ہیں تو گانے لگائیں اور انجوائے کرتے ہوئے گانے سنیں، کہ پتہ چلے کہ آپ واقعی اپنا ٹائم انجوائے کریں، ایسا فیل ہو کہ ہاں یہ می ٹائم ہے، اور می ٹائم میں اپنے آپ کو فل جو ہے اٹینشن اور پیار اور وہ سارا کچھ، اور اپنے آپ کو یوں کبھی کبھی ہگ کریں، اپنے آپ کو بتائیں، شیشہ دیکھ کے بتائیں کہ یو آر سو پریٹی، سو کیوٹ اینڈ سو بیوٹیفل، اس طرح کی چیزیں، یہ چیزیں جینوئنلی کام کرتی ہیں.